बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। वासा सदियों पहले शाही खानदान के किसी शख्स ने किसी दानश्वर से पूछा था कि दुनिया की सबसे ताकतवर चीज क्या होती है। दानश्वर उस वक्त जरा सी माली तंगी से गुजर रहा था। उसने फौरन जवाब दिया, रुपया, पैसा, माल, दौलत और जमीन और जायदाद सबसे ताकतवर होते हैं। दानश्वर का कहना था कि तुम मालो दौलत से दुनिया की हर चीज खरीद सकते हो। उस शख्स ने दानश्वर की बात पल्ले बांध ली और दौलत जमा करना शुरू कर दी। उसने दौलत के हसूल के लिए जायज और नाजायज तमाम तरीके अपनाए। किकबैक्स ली, स्मगलिंग की, ठेके दिए, शेयर मार्केट्स में घपले किए, सरकारी जमीनें बेची, मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों के साथ सौदे किए, जाली इनवाइसेस बनाई, लोगों से पैसे लेकर उन्हें आला ओहदों तक पहुंचाया और डाके टलवाए, यहां तक कि उसकी दौलत में इजाफा होता चला गया। खासत इंसान जब दौलतमंद होता है तो उसको दो मसले फौरी तौर पर पेश आ जाते हैं। एक, वो इस दौलत को कहां छुपाए, क्योंकि दौलत अपने साथ हमेशा छिन जाने का अंदेशा लेकर आती है। इंसान को दौलत कमाने में इतनी मेहनत नहीं करना पड़ती जितनी मेहनत उसे उस दौलत को छुपाने के लिए करना पड़ती है। दूसरा, इंसान को अपनी दौलत देखकर हमेशा बहुत खुशी होती है। दौलतमंद लोग अमूमन नोटों, चेकबुक्स और हीरे जवाहरात को देखकर बहुत खुश होते हैं। उस शख्स के साथ भी यही हुआ। उसे अपनी दौलत एक बॉक्स में बंद की और ये बॉक्स सहन में दरख्त के नीचे छुपा दिया। ये शख्स अब रोज दरख्त के पास आता था, अपने खजाने के ऊपर खड़ा होता था और खजाने की मलकियत के एहसास से खुश होता था। यह सिलसिला कई माह तक चलता रहा, लेकिन एक रात चोर आए और उसका खजाना निकाल कर ले गए। उस शख्स ने बॉक्स खाली देखा तो उसने रोना धोना शुरू कर दिया। यह हजरत इमाम गजाली का जमाना था। हजरत इमाम गजाली को इस वारदात का पता चला तो उस शख्स के घर तशरीफ ले गए। लोहे के संदूक में एक बड़ा सा पत्थर रखा, संदूक दरख्त के नीचे गड्ढे में दबाया, उस पर मिट्टी डाली और उस शख्स से फरमाया कि लो, तुम्हारा खजाना वापस आ गया। तुम अब रोजाना यहां आया करो, खड़े हुआ करो और मलकियत के एहसास से लुत्फ उठाया करो। उस शख्स ने हैरत से इमाम गजाली की तरफ देखा और उनसे अर्ज किया, जनाब आप क्या बात कर रहे हैं, संदूक में तो पत्थर है। इमाम ने मुस्कुराकर फरमाया, जमीन में दफन खजाने और पत्थर में कोई फर्क नहीं होता, क्योंकि आप इस खजाने को भी खर्च नहीं कर सकते और आप पत्थर को भी खर्च नहीं कर सकते। उस शख्स ने अर्ज किया कि जनाब, लेकिन मुझे बताया गया था कि दौलत ताकत होती है। इमाम गजाली ने जवाब दिया, हां यह दुरुस्त है, मगर ताकत दौलत में नहीं होती, दौलत के मस्बत इस्तेमाल में होती है। वैसे दुनिया में आज तक यह फैसला नहीं हो सका कि इंसान को आखिर कितनी दौलत चाहिए। इंसान दौलत क्यों कमाता है, दौलत क्यों जमा करता है और इज्जत और दौलत में ज्यादा कीमती चीज कौन सी होती है। यह फैसला भी नहीं हो सका कि कितनी दौलत के बाद दौलत सिर्फ बैंक अकाउंट्स, फिगर्स और बैलेंस शीट्स बनकर रह जाती है और इंसान को इन बैलेंस शीट्स, फिगर्स और अकाउंट से कितनी खुशी हो सकती है। और यह भी फैसला नहीं हो सका कि इंसान आखिर स्विट्जरलैंड के बैंकों के लिए अपनी जान को अजाब में क्यों डालता है, क्योंकि दुनिया में दौलत से बड़ी बेवफा चीज कोई नहीं होती। यह मैल की तरह हाथ से उतर जाती है। दुनिया को जिस दिन नाज़रीन इन सवालों का जवाब मिल गया, मुझे यकीन है उस दिन तमाम स्विस बैंक्स डिफॉल्ट कर जाएंगे। ख्वाजा आज नायत ने सदर आसिफ अली जरदारी और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के स्विस अकाउंट्स की तफसील सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दी। तफसीलात के मुताबिक जरदारी साहब और मोहतरमा शहीद के एक अकाउंट में $1,31,13,000, जबकि जरदारी साहब की 5 कंपनियां और मोहतरमा शहीद की एक कंपनी के अकाउंट्स में $4,63,43,353 मौजूद हैं। ये रकम कहां से आई और क्या इसके बारे में सवाल नहीं होना चाहिए। दूसरा, आज गवर्नर पंजाब सलमान तासीर साहब ने बड़ा दिलचस्प बयान दिया। तासीर साहब ने फरमाया कि एनआरओ तमगा है और इनका नाम इस फहरिस्त में शामिल नहीं, इसका इन्हें बहुत अफसोस है। क्या यह वाकई अफसोस का मुकाम है
اور آج سپریم کورٹ میں قائم مقام اٹارنی جنرل نے فرمایا کہ یہ آسمان گرانے کا وقت نہیں. ان کی آسمان سے کیا مراد تھی اور کیا واقعی آسمان گرنے والا ہے؟ یہ سب ہمارے آج کے پروگرام کے موضوعات ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں غلام فرید کاٹھیا صاحب, اسٹیٹ منسٹر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں سینیٹر ظفر علی شاہ صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, جبکہ ہمارے تیسرے مہمان ہیں جسٹس طارق محمود صاحب, مشہور وکیل ہیں اور سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے. شاہ جی, آپ کا کیا خیال ہے جو نیب نے آج اکاؤنٹس پیش کیے ہیں محترمہ کے اور اس کے ساتھ ساتھ صدر آصف علی زرداری صاحب کے, یہ جو اتنی بڑی رقم ہے آئی کہاں سے ہوگی؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ صاحب اصل میں تو یہ اگر تو میرے اکاؤنٹ میں ہوتی تو میں یقیناً بتاتا کہ کہاں سے آئی ہے, کرپشن کیا ہے تب بھی, اور اگر کوئی حلال حرام کیا تب بھی بتاتا. لیکن یہ بیسٹ تو جواب اس کا وہی دے سکتے ہیں جو اکاؤنٹ ہولڈر ہے. میں یہی کر رہا ہوں نا کہ جو اکاؤنٹ ہولڈر ہے مطلب اس کا, اور اکاؤنٹ ہولڈر بھی ہمارے ملک کے مایدار سیاستدان اور بالخصوص محترمہ کا, جن کا میں بہت احترام کرتا ہوں, اور زرداری صاحب تو ماشاء اللہ زندہ حیات ہیں کہ وہ اس کی ایکسپلینیشن اور گئے بغیر وہ دیتے بھی رہے ہیں. لیکن آج یہ اس قسم کے جو اکاؤنٹ ہیں, ہیوی اکاؤنٹ, مشکوک اکاؤنٹ, بیرون ملک اکاؤنٹ, ان اکاؤنٹس کی وجہ سے آج پاکستان کا جو پالیٹیشین ہے جو وہ آج منہ چھپاتا پھر رہا ہے. بمائے میرے ہم اس کشتی میں سوار ہیں, چونکہ ایک ہی ہم برادری کے لوگ ہیں. آپ کو بھی شرمندگی ہو رہی ہے؟ شرمندگی تو ہو رہی ہے. شرمندگی کیسے نہ ہوگی جب ابھی آپ نے کوشچن مجھ سے بھی پوچھا, بتائیں جی آپ مطلب, اور کوئی بھی جاتے ہوئے فٹ پاتھ پہ کھڑے ہوا جو ہے, اور آج یہ کوشچن ہے, آج یہ ٹاک آف دا کنٹری ہے, اور ورلڈ پوری فوکس کر رہی ہے کہ یہ کیسا ملک ہے کہ جس کے صدر, آپ نے تو یہاں پوچھ لیا نا, پوچھ رہی ہے دنیا, پوچھ رہی ہے دنیا کا پریس پوچھ رہا ہے مطلب یہ نہیں. اور اب ممکن ہے مطلب دیکھیں, نہیں میرے پاس تو فیکٹ فگر اتنی ہے نا, آپ نے فیکٹ جس طرح آپ کو پتا لگا اس طرح مجھے بھی پتا لگا. اب یہ کیسے ہیں, کیا زمینوں کی کمائی کے ہیں یا کسی کارخانے کی کمائی کے ہیں یا کسی سینمے کی کمائی کے ہیں, ہو سکتے ہیں یہ جائز بھی ہو, لیکن اس کا تو وہی بتا سکتا ہے نا جو اکاؤنٹ ہولڈر ہو. لیکن اتنی بڑی ہیوی اماؤنٹ جب کسی آفس ہولڈر, اسی لیے نیب کا قانون یا بھی قانون اگلے دن جیسا طارق صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اس قسم کا قانون آنا چاہیے کہ جو آفس ہولڈر ہیں کہ ان کے بیرون ملک جس پبلک آفس ہولڈر کا اکاؤنٹ ہو تو اس کو ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے. یہ ان کی دلیل تھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں وزن ہے, اس لیے کہ جو پبلک آفس ہولڈر ہے, جو لیڈ کرتا ہے نیشن کو, جو نیشن کے مسائل حل کرتا ہے, جو امداتا ہے نیشن کا, اس کو تو یہ اس کو تو اگر اس قسم کے مشکوک, وہ تو 5 پیسے کا بھی حساب دینا پڑتا ہے. حضرت عمر سے چوئی صاحب, حضرت عمر کسی یہ جی لمبا کیوں ہے کرتا, یہ تو صاحب میں تو آپ میں اتنا تھا, یہ اتنا کہاں سے آ گیا, تو یہ تو پوچھا جائے گا, یہ تو پوچھا جاتا ہے. نہیں, آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ صدر صاحب کا جو کرتا ہے سائز جو ہے اس کے بارے میں ضرور پوچھا جائے. یس کاٹھی صاحب, کیا صدر صاحب کے جو کرتا ہے انہوں نے کہا اتنا لمبا ہے, اس کے بارے میں پوچھنا چاہیے. دوسرا یہ کہتے ہیں شرمندہ ہو رہے ہیں سیاستدان اس بات پہ. شاہ صاحب ہو رہے ہوں گے؟ جی میں تو ہو رہا ہوں, لیکن یہ تو ایلیگیشن ہے نا. کاٹیا صاحب کو میں داد دیتا ہوں کہ یہ نہیں ہوئی. شاہ صاحب یہ تو ایلیگیشنز ہے نا. نہیں غلط. کون سی نیب؟ یہ نیب جنہوں نے کیس بنائے تھے گورنمنٹ کا, صرف ان کے خلاف بنا تھا یہ نیب. کسی اور کیس کا مجھے حوالہ دیں. نہیں, اب تو گورنمنٹ نہیں گورنمنٹ کی بات نہیں ہے. یہ نیب جو بنا تھا اور جن لوگوں نے یہ کیس بنائے تھے وہ تو معذرت خواہ تھے, جیلوں میں معافی مانگی, آج وہ پھر کیس نکلا ہے. ایک سوائے وینڈکٹیونیس کے اور سوائے زرداری صاحب کی ذات کے جو لوگ سوچ نہیں سکتے تھے کہ پریزیڈنٹ بن جائیں گے اوور نائٹ, اور سب کو پیچھے چھوڑ کے, اور بڑے بڑے جگادری سیاستدان جو اپنے آپ کو ملک کا بڑا سیاستدان سمجھتے ہیں, ان کو بیٹ کر کے وہ 2/3 میجارٹی سے زیادہ کس طرح صدارت میں آ گئے. تو یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی ان لوگوں. کن سے ہضم نہیں ہو رہی؟ جو مخالفین ہیں. کون مخالفین؟ آپ کو نہیں پتا, آپ بھی مخالف ہیں, آپ کو بھی تکلیف ہے. مجھے تکلیف ہے بالکل, سمجھ رہے نا, میں نے الیکشن لڑنا, آپ بالکل آپ لڑیں یا نہ لڑیں, آپ ایک ویو تو رکھتے ہیں نا, آپ اس کے لیے بات کرتے.